ہم کبوتر جو مدینے کی اڑانے لگ جائیں، یہ جہازوں کے جو مالک ہیں ٹھکانے لگ جائیں، اتنے اوصاف ہیں سرکار میں گنتی ہی نہیں، ایک صفت سوچنے بیٹھے تو زمانے لگ جائیں، ہم جو سرکار کی سنت پہ عمل پیرا ہوں، پاؤں جنگل کے میرے شیر دوانے لگ جائیں۔ دوستان محترم، اب حضرت علامہ مفتی فاروق عالم شفیع مسواہی صاحب کی گفتگو کے بعد مدرسہ عربیہ شفیہ مختار العلوم کے طلبہ کے سر پر دستار حفظ رکھی جائے گی، وہ حسین منظر ملاحظہ کریں۔ اب تمامی حضرات محبتوں کے ساتھ بیٹھیں اور جیسے دستار بندی کا پاکیزہ منظر ملاحظہ کریں۔ اس کے لیے میں سب سے پہلے حافظ محمد اشہر ابن مولانا قطب الدین صاحب حسائے سنہولہ کے جو رہنے والے ہیں، وہ آئیں اور حضور کے سامنے دستار بندی کے پرکیب منظر کو ملاحظہ کریں۔ دوسرا محمد رضوان ابن محمد لقمان للمٹیا بانکا، اور تیسرا جناب محمد دلشاد ابن محمد تجمل للمٹیا بانکا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت زندہ باد، فاضل اکرام زندہ باد، سے عربیہ شفیہ مختار العلوم زندہ باد، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، غلام شہباز ابن محمد زین للمٹیا بانکا، نعرہ تکبیر اللہ